अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं मोहम्मद असलम हुसैन सियासत की आलमी खबरों में आप सबका इस्तकबाल करता हूँ। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की इंतजामिया ने वॉइस ऑफ अमेरिका और अमेरिकी फंड पर चलने वाले दीगर नशरियाती इदारों के अमले को छुट्टी पर भेज दिया है। फ्रांसीसी खबर NCAFP के मुताबिक सदर डोनाल्ड ट्रंप, जो अमेरिकी आलमी एड एजेंसी और महकमा तालीम की फंडिंग रोक चुके हैं, गुज़िश्ता रोज़ एक एग्जीक्यूटिव ऑर्डर जारी किया। इस ऑर्डर में उन्होंने अमेरिकी एजेंसी बराए आलमी मीडिया को वफाकी ब्यूरोक्रेसी के इन अनासिर में शामिल किया जो अमेरिकी सदर के मुताबिक गैर ज़रूरी है। वॉइस ऑफ अमेरिका, रेडियो फ्री एशिया, रेडियो फ्री यूरोप और दीगर आउटलेट्स के सैकड़ों अमले को एक ही ईमेल मौसूल हुई जिसमें कहा गया था कि इन्हें इनके दफातर जाने से रोक दिया जाएगा और इन्हें प्रेस पासेस और दफ्तर से जारी करदा सामान वापस कर देना चाहिए। व्हाइट हाउस की जानिब से बयान में कहा गया है कि इस इक़दाम से ये यकीनी बनाया जाएगा कि टैक्स दहिंदगान अब खुदामत पसंद प्रोपेगेंडा की जद में नहीं है। वॉइस ऑफ अमेरिका के डायरेक्टर माइकल अब्रामोविच ने कहा है कि वो इन 1300 अफराद में शामिल है जिन्हें छुट्टी पर भेजा गया था। उन्होंने बताया कि मुझे दुख है कि 83 सालों में पहली बार वॉइस ऑफ अमेरिका को खामोश किया जा रहा है। फेसबुक अपनी पोस्ट में वॉइस ऑफ अमेरिका के डायरेक्टर माइकल का कहना था कि VOA को सोच समझकर की जाने वाली इस्लाहत की ज़रूरत है और हमने इस सिलसिले में पेशरफ्त की है, ताहम आज का इक़दाम वॉइस ऑफ अमेरिका को अपने अहम मिशन को अंजाम देने से कासिर कर देगा। अमेरिका की कई रियासतें इस वक्त शदीद तूफान की लपेट में हैं और अब तक 26 अफराद हलाक हो चुके हैं, जबकि रवां हफ्ते के आखिर में तूफान की शिद्दत में इजाफे की पेशगोई की गई। खबरसां NC एसोसिएट प्रेस के मुताबिक कैसस हाईवे पेट्रोल ने बताया कि शर्मेन काउंटी में धूल मिट्टी के तूफान की वजह से 8 अफराद हलाक हो गए हैं। तूफान के बाद कम से कम 50 गाड़ियों को नुकसान पहुंचा। हुकाम ने बताया कि मैसूरी में किसी भी दूसरी रियासत के मुकाबले में ज़्यादा अमवात रिकॉर्ड की गई, जहाँ कम से कम 12 अफराद हलाक हुए। डेकोटा हेडरसन ने कहा है कि गुज़िश्ता रात अपने घरों में फंसे हुए लोगों को रेस्क्यू करते हुए इन्हें और दीगर अफराद जो 5 लाशें मलबे के नीचे से मिले। उन्होंने बताया कि गुज़िश्ता रात बहुत मुश्किल थी। यह वाक़या परेशान कुन है जो कुछ लोगों के साथ हुआ। रियासत अरकानसास में हुकाम ने बताया कि तूफ़ान के दौरान इंडिपेंडेंस काउंटी में 3 अफराद हलाक और 8 काउंटियों में 29 दीगर जख्मी हुए। चीनी सदर शी जिनपिंग ने यूरोपीय यूनियन और चीन के सिफारती ताल्लुकात की 50वीं सालगिरह के मौके पर सरबराह इजलास के लिए ब्रुसेल्स का दौरा करने की दावत को मुस्तरद कर दिया। बरतानवी खबरसां NC रॉयटर्स के मुताबिक फाइनेंशियल टाइम्स ने रिपोर्ट किया है कि बीजिंग ने यूरोपीय यूनियन के हुक्काम को बताया कि शी जिनपिंग के बजाय वज़ीर आज़म ली चैंग यूरोपीय कौंसल और कमीशन के सदूर से मुलाकात करेंगे। अखबार ने रिपोर्ट में बताया कि चीनी वज़ीर आज़म आमतौर पर इस सरबराह इजलास में शिरकत करते हैं। ये ब्रुसेल्स में मुनक़िद होती है। मुल्क के सदर बीजिंग में इस इजलास की मेज़बानी करते हैं, ताहम यूरोपीय यूनियन चाहती है कि शी जिनपिंग बीजिंग और ब्लॉक के दरमियान ताल्लुकात की निस्फ़ सदी की याद में मुनक़िदा इजलास में शिरकत करें। फाइनेंशियल टाइम्स के मुताबिक 2022 में यूक्रेन पर रूस के हमले के बाद से ब्रुसेल्स और बीजिंग के दरमियान कशीदगी बढ़ गई है। यूरोपीय यूनियन ने चीन पर क्रेमलिन की पशपनाही का इल्ज़ाम लगाया। गुज़िश्ता साल यूरोपीय यूनियन ने भी चीनी इलेक्ट्रिक गाड़ियों की दरामदात पर महसूलात आयद किए थे। चीन की वज़ारत ख़ारजा और यूरोपीय यूनियन ने फौरी तौर पर तबसरे के लिए रॉयटर्स की दरख्वास्तों का जवाब नहीं दिया। अफगानिस्तान में तालिबान की जानिब से गिरफ्तार एक उम्र रसीदा बरतानवी जोड़े को अलहदा करके सख्त सिक्योरिटी वाली जेल में मुंतकिल कर दिया गया। फ्रांसीसी खबरसां इदारे AFP ने बरतानवी अखबार दी संडे टाइम्स का हवाला देते हुए कहा है कि पीटर और बारबी रेनॉल्ड्स, जो उम्र की 70वीं दिहाई में हैं, इनको गुज़िश्ता महीने इनके अमेरिकी दोस्त फाई हाल के हमरा सूबा बयामियान में इनके घर जाते हुए गिरफ्तार किया गया था। इनकी बेटी सारा एंड विसल ने अपने वालिदैन की मुबैना तौर पर एक सख्त सिक्योरिटी वाली जेल में नामालूम मुकाम पर मुंतकली को हैरान कुन इजाफा करार दिया। उन्होंने ख़ास तौर पर अपने वालिद की सेहत के हवाले से तशवीश का इजहार किया, जो रवां साल अप्रैल में 80 बरस के हो जाएंगे। सारा का कहना था कि एक काबिल भरोसा जरिए के मुताबिक इनके वालिद को तशद्दुद का निशाना बनाया गया और जंजीरों से बांधा गया। इनके वालिद सख्त तकलीफ में हैं और इनकी 75 साला वालिदा को बताया गया कि वो इन्हें अब मजीद नहीं देख पाएंगे। इसने कहा कि हमारी तालिबान से अपील है कि वो इन्हें इनके घर छोड़ दें, जहाँ इनके पास वो अद्वियात मौजूद है जो इसे जिंदा रहने के लिए दरकार हैं। अमेरिकी जंगी तैयारों ने शुमाली यमन के सादा सूबे के दरमियान शहर में एक पावर प्लांट पर हमला किया, जिससे शहर और इसके मदाफात में बिजली की फराहमी में खलल पड़ गया। ये इत्तला यमनी TV चैनल अल मसीरा ने दी। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से अमेरिकी फ़ौज को शिया अस्करी सियासी तहरीक अंसार उल्लाह के खिलाफ फैसला कुन कार्रवाई करने के हुक्म के बाद अमेरिका ने आज इतवार को यमन में दारुल-हुकूमत सना समेत दीगर इलाकों पर फ़िदाई हमले शुरू कर दिए। अंसार उल्लाह हवसी को हाल ही में अमेरिका ने दहशतगर्द तंजीम करार दिया है और यह तंजीम शुमाली यमन पर हुकूमत करती है। इस हफ्ते के शुरू में हवसी बागियों ने ऐलान किया था कि वो बहर अहमर और बहर अरब में
اسرائیلی بحری جہازوں پر حملہ دوبارہ شروع کریں گے، کیونکہ مارچ کے اوائل میں اسرائیل نے غزہ پٹی میں انسانی امداد کی ترسیل روک دی تھی تاکہ فلسطینی تحریک حماس پر یرغمالیوں کی رہائی کے لیے دباؤ ڈالا جا سکے۔ عرب دنیا کے معروف ماہرین فلکیات نے عید الفطر 2025 کی ممکنہ تاریخوں کے حوالے سے اپنی پیش گوئیاں جاری کر دی ہے۔ عرب میڈیا کے مطابق مصر کے نیشنل انسٹیٹیوٹ فار ایسٹرونومیکل اینڈ جیو فزیکل ریسرچ نے پیش گوئی کی ہے کہ رواں سال رمضان المبارک 29 دن کا ہوگا اور آخری روزہ 29 مارچ بروز ہفتہ کو رکھا جائے گا، جبکہ عید الفطر 30 مارچ بروز اتوار کو ہونے کا قوی امکان ہے۔ مصری ماہرین کے مطابق دنیا کے تقریباً 30 شہروں میں 29 مارچ کو شوال کا چاند نظر آنے کی توقع ہے، جن میں مکہ مکرمہ، مدینہ منورہ، ریاض، انقرہ، تہران، مسقط، کراچی، لندن، ماسکو اور اوٹاوا شامل ہیں۔ دوسری جانب اماراتی ایسٹرونومی سوسائٹی کے چیئرمین ابراہیم نے عید الفطر کے ممکنہ دن کے حوالے سے محتاط پیش گوئی کرتے ہوئے کہا کہ عید 30 مارچ بروز اتوار یا 31 مارچ بروز پیر کو ہو سکتی ہے۔ ان کے مطابق 29 مارچ کو دوپہر 2:58 یعنی مقامی وقت پر شوال کا چاند پیدا ہوگا، لیکن سورج غروب ہونے تک چاند کی عمر محض 3 گھنٹے ہوگی، جس کے بعد چاند دیکھنا مشکل ہو سکتا ہے۔ اگر چاند نظر نہ آیا تو عید الفطر 31 مارچ بروز پیر کو منائی جائے گی۔ حتمی فیصلہ چاند کی رویت پر منحصر ہوگا اور مختلف ممالک اپنی مقامی رویت ہلال کمیٹی کی شہادتوں کے مطابق عید کا اعلان کریں گے۔ سعودی عرب کے 4 شہروں میں انٹرنیشنل ایئرپورٹس پر جوازات نے صدایا کے تعاون سے ای امیگریشن گیٹس نصب کر دیے۔ انسانی مداخلت کے بغیر مسافر بلا تاخیر امیگریشن کی کارروائی مکمل کر سکتے ہیں۔ الوطن کے مطابق سعودی ڈیٹا اینڈ آرٹیفیشل انٹیلیجنس صدایا اور محکمہ امیگریشن اینڈ پاسپورٹ جوازات کی جانب سے ریاض کے کنگ خالد انٹرنیشنل ایئرپورٹ، کنگ عبدالعزیز انٹرنیشنل ایئرپورٹ جدہ، شہزادہ محمد بن عبدالعزیز ایئرپورٹ مدینہ منورہ اور کنگ فہد انٹرنیشنل ایئرپورٹ دمام کے ٹرمینلز پر ای گیٹس نصب کیے گئے ہیں، جن کی مجموعی تعداد 152 ہیں۔ سب سے زیادہ ای گیٹس جدہ کے کنگ عبدالعزیز انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر نصب کیے گئے ہیں، جن کی تعداد 70 بتائی گئی۔ ریاض ایئرپورٹ پر 42، دمام میں 20 اور مدینہ منورہ ایئرپورٹ پر بھی 20 ای گیٹس نصب کیے گئے۔ ٹیکنیکل رپورٹ کے مطابق ای گیٹ سے روزانہ 2500 مسافروں کو امیگریشن کی سہولت فراہم کی جا سکتی ہے۔ مستقبل میں دیگر انٹرنیشنل ایئرپورٹس پر بھی ای گیٹس نصب کیے جائیں گے۔ جدہ میں قائم انڈین قونصل خانے کی جانب سے گرم جوشی کے ساتھ یکجہتی کا مظاہرہ کرتے ہوئے آرگینک افطار کا اہتمام کیا گیا۔ عرب نیوز کے مطابق افطار تقریب میں سعودی حکومت کے نمائندے، سفارتی اہلکار، انڈین تارکین وطن کے علاوہ کاروباری شخصیات، میڈیا اور ثقافت کے شعبوں سے منسلک افراد نے شرکت کی۔ سعودی عرب میں انڈین سفیر ڈاکٹر سہیل اعجاز خان نے ہمدردی اور خدمت کے بنیادی اصولوں کے ساتھ رمضان کی اہمیت پر اظہار خیال کیا۔ سہیل اعجاز خان نے خاص طور پر تجارت، ثقافتی تبادلے اور پائیدار ترقی کے شعبوں میں انڈیا اور سعودی عرب کے درمیان مضبوط تعلقات کا ذکر کیا۔ اس موقع پر قونصل جنرل فہد احمد خان سوری نے تقریب کے موضوع افطار کے بارے میں وضاحت کی اور انڈیا سمیت دنیا بھر میں نامیاتی زراعت کی بڑھتی ہوئی اہمیت کے بارے میں بتایا۔ افطار ڈنر میں نامیاتی اجزاء سے تیار کیے گئے انڈیا کے بھرپور اور لذیذ ذائقوں والے مختلف پکوان پیش کیے گئے، جبکہ پکوان آئندہ نسلوں کے لیے ماحول کے تحفظ کی کوششوں کے ساتھ ان کی فلاح و بہبود اور صحت کے عزم کی عکاسی کر رہے تھے۔ پکوان کی تیاری کے لیے نامیاتی اجزاء انڈیا کے زرعی ادارے ایگریکلچر اینڈ پروسیسڈ پروڈکٹس ایکسپورٹ ڈیولپمنٹ اتھارٹی کی جانب سے فراہم کیے گئے۔ افطار تقریب میں مقامی شراکت داروں میں لو گروپ اور سیافا ڈیٹس نے بھی اپنا بھرپور تعاون پیش کیا۔ مسجد حرم اور مہلک صحنوں میں رمضان کے دوران نیشنل سیکورٹی کے ادارے کی ٹیمیں مسلسل فضائی نگرانی کرتی ہے، جس کا مقصد اصدام کو کنٹرول کرنے کے لیے گراؤنڈ یونٹ کو مطلع کرنا ہے۔ سعودی خبررساں ادارے ایس پی اے کے مطابق فوٹوگرافرز نے نیشنل سیکورٹی کے ہیلی کاپٹر سے مسجد حرم، اس کے بیرونی صحنوں کے روپرور مناظر کی عکاسی کی۔ فضا سے لی گئی تصاویر میں مسجد حرم میں زائرین کی بڑی تعداد کو دیکھا گیا جو طواف بیت اللہ میں مصروف ہیں، جبکہ دیگر تصاویر میں مسجد حرم اور اس کے اطراف کے خوبصورت مناظر دکھائی دے رہے ہیں، جن میں کلاک ٹاور بھی شامل ہیں۔ مسجد حرم میں کی جانے والی حالیہ توسیع کی تصاویر بھی نمایاں ہیں، جنہیں دیکھ کر اس عظیم الشان توسیع کا بخوبی اندازہ لگایا جا سکتا ہے۔ جدہ میونسپلٹی نے السلامہ محلے میں سعودی شہریوں کو مفت ٹھیلے لگانے کی اجازت دے دی۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق ہے سلامہ میں ٹھیلے لگانے متعدد جگہ مقرر کی گئی ہے جہاں فوڈ ٹرک، بستہ اور ٹھیلے لگایا جا سکتے ہیں۔ جدہ میونسپلٹی کے ترجمان محمد بخمی نے کہنا ہے کہ عام شہریوں کی سہولت اور مدد کے لیے موسمی تجارت کا موقع دیا جا رہا ہے۔ یہ مقامات پر 15 رمضان سے ماہ مبارک کے اختتام تک ٹھیلے لگائے جا سکتے ہیں۔ معیار اور صحت کے ضوابط پر عمل درآمد کو یقینی بنانے کے لیے میونسپلٹی کی تفتیشی ٹیمیں دورہ کرتی رہے گی۔ پاکستانی وزیراعظم شہباز شریف نے انسانی اسمگلنگ میں ملوث ججا گروہ کے سرغنہ عثمان ججا کی گرفتاری پر وفاقی تحقیقاتی ادارے
FIA کے اہلکاروں کو انعام سے نوازا۔ آج اتوار کو ترجمان FIA کی جانب سے جاری کیے گئے بیان کے مطابق وزیراعظم پاکستان نے انسانی اسمگلر عثمان کو گرفتار کرنے والے ہر افسر و اہلکار کو 10 لاکھ روپے انعام اور شیلڈ پیش کیے۔ اسسٹنٹ ڈائریکٹر شاہد مجید، انسپکٹر آصف ندیم اور سب انسپکٹر محمد ندیم کو شیلڈز پیش کیے گئے۔ عثمان ججا سن 2024 میں یونان کشتی حادثے میں ہلاک ہونے والے پاکستانیوں کی اموات کے ذمہ داران کے مرکزی کرداروں میں سے ایک ہے۔ بیان کے مطابق ججا گینگ متعدد پاکستانیوں کو غیر قانونی طور پر سمندر کے راستے کشتی کے ذریعے یورپ بھجوانے میں ملوث ہے۔ یورپ داخلے کی کوشش میں کشتی حادثے کا شکار ہوئے، جس کے نتیجے میں کئی پاکستانی شہری ہلاک ہوئے۔ وزیراعظم پاکستان شہباز شریف کو DG FIA جان محمد نے انسانی اسمگلنگ کی روک تھام کے لیے جاری کارروائیوں کے بارے میں آگاہ کیا تھا۔